जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर के इंतखाब के लिए खान साहब ने भी अपने कागजात नामजदगी जमा करवा दिए हैं और एक बड़ी इंपॉर्टेंट खबर आई है। कुछ बड़े इंपॉर्टेंट लोगों ने इस हवाले से कुछ बातें की हैं। आलमी सतह पे क्या तफसीलात हैं वो आपसे शेयर करूंगा। कुछ मजीद चीजें कोशिश होगी कि वो भी आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर की जाए। लेकिन सबसे पहले बालाज टीपू का जो कत्ल हुआ था उसमें एहसन शाह मरकजी मुलजिम था। अब एहसन शाह भी जो है फायरिंग से मारा गया है। खबर जो आ रही है ये सामने आप खबर देख भी सकते हैं कि अमीर बालाज टीपू कत्ल केस का मरकजी मुलजिम एहसन शाह अपने ही साथियों की फायरिंग से हलाक। अब इसमें पुलिस जराये के मुताबिक CIA मुलजिम एहसन शाह को बरामदगी और साथी मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए इलाका थाना शादबाग लेके जा रही थी। मुलजिम एहसन शाह के भाई अली रजा और उसके नामालूम साथियों ने छुड़ाने के लिए पुलिस पार्टी पर फायरिंग की। अंधाधुंध फायरिंग के नतीजे में मुलजिम एहसन शाह शदीद जख्मी हो गया। उसे अस्पताल ले जाया गया लेकिन जनाब वो जांबर ना हो सका और वहां पे जाके दम तोड़ गया। और इसी खबर के अंदर आप नीचे देखें तो लिखा हुआ है फायरिंग के दौरान पुलिस एहलकार मौजाना तौर पर महफूज रहे जबकि हलाक होने वाले मुलजिम के दीगर साथी अंधेरे का फायदा उठाते हुए फरार हो गए। अब ये कौन सी ऐसी बरामदगी थी जो अंधेरे में होनी थी? ये हमेशा अंधेरे में क्यों बरामदगी होती है? बड़ा एक कन्वीनियंट सी स्टोरी बना ली जाती है कि जी पुलिस लेके जा रही थी और फायरिंग हुई और वो अपने ही साथियों की फायरिंग से मारा गया। अब ये मैं नहीं कह रहा कि ये कोई बेगुनाह है या जो है इसका मामला अदालत कत्ल हुआ है, लेकिन बड़ी ऑड सी स्टोरी लगती है। सम टाइम लगता है इस तरह है कि आप सबके शोर की तौहीन करते हैं या फिर ये एक नॉर्मल चीज है कि जी बस एक बंदा है, वो एक मुलजिम है, उस पर इल्जाम है तो वो बाहर जाएगा, फायरिंग होगी, पुलिस के साथ होगा, वो मारा जाएगा। तो ये तो पुलिस की बहुत बड़ी नाकामी है। इसमें जो लोग साथ थे वो सारे अफसर तो अभी तक मुअत्तल भी हो जाने चाहिए, अभी तक गिरफ्तार भी हो जाने चाहिए और उनके ऊपर मुकदमात होने चाहिए। ये देखिए एक स्टेट की कस्टडी में एक शख्स है, आप उसको लेके जा रहे हैं, उसके ऊपर फायरिंग हुई है, वो मारा गया। मैं कतई नजर के उस मुकदमे की क्या तफसीलात हैं, एहसन शाह का क्या किरदार है, बालाज टीपू को उसने किस तरह मरवाया, मैं उस चीज के ऊपर बहस नहीं कर रहा। मैं आपको सिर्फ एक कल्चर की बात बता रहा हूं कि ये कैसा एक कल्चर डेवलप हो गया कि कैजुअली ये किस तरह का वाकया हो जाता है कि जी पुलिस के साथ मुलजिम जा रहा था और फायरिंग हुई, वो मारा गया। और आपको पता है रॉ अनवार साहब के हवाले से जो कराची से खबरें आती थी वो कितने इस तरह के वाकयात थे जी, वो बरामदगी के लिए लेके जा रहे थे और वहां पे जी होगी फायरिंग होगी, ये होगी और बंदा मारा गया। तो मेरे ख्याल में अब 2024 में भी अगर हम इसी चीज में फंसे हुए हैं, जो मुलजिम है उसको अगर आपने मुजरिम बनाना है तो अदालतों से सजाएं दिलवाएं, शवाहिद पेश करें, उसको सजाए मौत दिलवाएं, जो भी सजा उसकी बनती है। लेकिन क्या इस तरीके से हम क्राइम को सॉल्व करेंगे? मुझे नहीं लगता कि अनफॉर्चुनेटली इस तरह क्राइम सॉल्व हो सकता है। आई डोंट नो कि इस स्टोरी में हो सकता है कि वाकई उसको बरामदगी के लिए लेके जा रहे हों, वाकई ये हो, लेकिन डज इट मेक सेंस? क्या ये आपका अकल मानती है कि रात को अंधेरे में बरामदगी के लिए इतने महीनों के बाद उसको रात को जेल से निकाला? व्हाई नॉट? दिन में क्यों ना जाएं? दिन में क्यों ना बरामदगी हो? सबके सामने क्यों ना जाएं बरामदगी करने के लिए? अगर आपने जाना है सबको ले जाएं, कैमरों को भी ले जाएं, साथ बरामद कर लें कुछ। पर एनीवे ये स्टोरी में देखी तो मेरे जहन में ये चीज आई जो मैंने आपके साथ शेयर कर दी। अच्छा, मैंने आपको बताया था कि जो जलसा मनसूखी का अमल है उसका आगाज पेशावर से हुआ और ये सबसे पहले गुज़िश्ता रोज मैंने अपने व्लॉग के अंदर जो ही वो मनसूख हुआ था उसके बाद भी आपको कुछ देर बाद बता दिया था। एक टीवी प्रोग्राम के अंदर भी गुज़िश्ता रात को बताया था। एक और डिजिटल चैनल है उनसे मेरी बात हो रही थी, उधर भी मैंने आपको बताया था। और फिर गुज़िश्ता रात को हुकूमत के जो नुमाइंदे हैं बैरिस्टर अकील साहब, उन्होंने बताया कि जी हुकूमत ने अली अमीन को हालात से आगाह किया और उन्होंने इमरान खान से राब्ता किया। तो ये सारी जो बात शुरू हुई थी, जिस तरह मैंने आपको पहले बता दिया था कि ये खैबर पख्तूनख्वा से शुरू हुई थी। अली अमीन साहब को बताया गया था, उनसे राब्ता हुआ था। आप इधर कह रहे हैं कि जी इधर से राब्ता हुआ, उधर से राब्ता हुआ। जब इनसे भी पूछा गया बैरिस्टर अकील साहब से भी कि किसने राब्ता किया तो उन्होंने कहा कि तफसीलात हसास हैं, मैं ज्यादा तफसीलात नहीं बताऊंगा। लेकिन जो उनसे राब्ता हुआ यकीनन जिस भी लेवल पे हुआ, किसी हुकूमती इदारे का हुआ होगा, किसी हुकूमती शख्सियत का होगा। मेरे पास जो इतलात हैं उनके मुताबिक एक हुकूमती वजीर हैं ऐसे कि जिनका अली अमीन के साथ बड़ा राब्ता है और शायद उन्हीं से राब्ता हुआ हो और शायद उन्हीं वजीर ने बाद में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गिरफ्तारियां हुई थी उन लोगों को छुड़वाने में भी अपना किरदार अदा किया हो अली अमीन के कहने के ऊपर।
تو رابطے تو ہیں، رابطے تو پاکستان تحریک انصاف کے ہیں، اور یہ جو جلسے کی منسوخی کا عمل تھا، میں نے جس طرح آپ کو گزشتہ روز ہی بتا دیا تھا، اس کی منسوخی کے فوراً بعد اس کا آغاز پشاور سے ہوا، اور پھر اس میں اعظم سواتی کو ڈالا گیا، سب کچھ کیا گیا، وہ ریسٹ از دا ہسٹری، وہ میں پہلے ہی ساری چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کر چکا ہوں۔ اچھا، خان صاحب نے ورزش کے لیے ڈمبل فراہم کرنے کی بات کی تھی کہ جی مجھے ڈمبل فراہم کیے جائیں، وہ جو ڈمبل ہوتے ہیں جن سے آپ ویٹس بھی جن کو آپ کہتے ہیں کہ جی وہ مجھے دیے جائیں، اور اسپیسیفکلی وہ 14 کے جی کے جو ہے نا ڈمبلز مانگ رہے تھے، تو وہ درخواست جناب ان کی نامنظور ہو گئی ہے، وہ ان کو ڈمبلز نہیں دیے جا رہے، بلکہ جب خان صاحب نے ڈمبل مانگے تھے تو ان سے کچھ لوگ ملنے گئے، تو خان صاحب نے ٹیبل پہ بیٹھے ہوئے تھے اور پیچھے انتظامیہ کے لوگ کھڑے تھے، تو خان صاحب سے انہوں نے پوچھا کہ آپ جو لوگ گئے انہوں نے پوچھا کہ خان صاحب آپ کیسے ہیں؟ یہ میں کافی مہینوں پہلے کی بات کر رہا ہوں۔ تو انہوں نے کہا، خان صاحب نے کہا میں تو ٹھیک ہوں، پر بڑا ایک ایشو ہے، یہ لوگ مجھے بڑا تنگ کر رہے ہیں۔ تو انہوں نے پوچھا کیا تنگ کر رہے ہیں؟ ان کا جی ان کو میں کہہ رہا ہوں ڈمبل دیں 14 کے جی کے، مجھے یہ ڈمبل نہیں دے رہے، یہ دیکھیں میرے جو بائیسیپس ہیں یہ مسل میرے کمزور ہو رہے ہیں، مجھے ڈمبل چاہیے تاکہ میں ڈمبلز اٹھاؤں۔ میرے خیال میں یہ بھی پاکستان کی نوعیت کا ایک منفرد واقعہ ہے کہ ایک سابق وزیر اعظم جب جیل میں ہے تو وہ ڈمبل مانگ رہا ہے کہ میں نے ایکسرسائز کرنی ہے۔ دیگر جو ہماری سیاسی قیادت ہے، آئی ڈونٹ نو، میں بھی وہ اٹھاتے ہوں ڈمبل، وہ بھی جیل میں کرتے رہے ہوں، انہوں نے شاید تشہیر نہ کی ہو، میاں صاحب بھی جیل میں رہے، ہو سکتا ہے وہ 14 چھوڑ کے 28 کو اٹھاتے ہوں، مجھے نہیں پتا اس چیز کا، میں ایسے ہی بات کر رہا ہوں، تو دیگر قیادت بھی اٹھاتی ہو، لیکن اس عمر میں خان صاحب جو ہے انہوں نے بھی ادھر اپنے آپ کو مکمل فٹ رکھا ہوا ہے، اور ایک ہی چیز وہ کہتے ہیں، اور اس دن بھی انہوں نے آئی ٹی وی کو جو انٹرویو دیا تھا اس میں یہی کہا تھا کہ نماز روزہ یعنی جو عبادت اور ورزش، اس سے میں اپنے آپ کو جو ہے ذہنی طور پہ تیار رکھتا ہوں، جو کچھ بھی ہونا ہے، جیسی بھی چیزیں آگے جانی ہیں۔ پر اینی وے ان کو انتظامیہ نے، جیل انتظامیہ نے انکار کر دیا، ڈمبلز ان کو فراہم نہیں کیے جائیں گے کیونکہ وہ جیل مینول کے خلاف ورزی ہوگی اگر فراہم کیے جائیں گے، یہ انتظامیہ کا کہنا ہے۔ پر اس دن خان صاحب نے دوستوں کو، جو لوگ ان سے ملنے گئے تھے، اپنے رفقا کو یہی بتایا تھا کہ یار یہ مجھے بڑا تنگ کر رہے ہیں، مجھے ڈمبل نہیں دے رہے، مجھے 14 کے جی کا ڈمبل چاہیے کیونکہ میرے جو ڈولے جو ہیں وہ کمزور ہو گئے ہیں۔ اچھا، عمران خان صاحب جو ہیں اب ان کو برطانوی اراکین پارلیمنٹ نے اپنی حمایت دے دی ہے، یا اپنی حمایت کا اعلان کر دیا ہے عمران خان صاحب کے لیے۔ آکسفورڈ یونیورسٹی کا جو چانسلر کا الیکشن ہوگا اس سلسلے میں یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں، مڈل ایسٹرن آئی کی خبر ہے، ایکسکلوسیو برٹش ایم پیز بیک عمران خان فار آکسفورڈ چانسلر۔ تو 2-3 وہاں کے جو اراکین پارلیمنٹ ہیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم عمران خان صاحب کی حمایت کریں گے۔ اب یہ اتنی امپورٹنٹ حکمت عملی ہے عمران خان صاحب کی کہ روز ہی بین الاقوامی میڈیا کے اندر اس حوالے سے خبریں لگیں گی، ابھی اکتوبر کے مہینے میں الیکشن ہوگا، وہاں پہ بات ہوگی۔ اب جتنے بھی امپورٹنٹ شخصیات ہیں، اگر آپ دیکھ لیں آکسفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر کی فہرست میں کون ہے، سابق وزرائے اعظم برطانیہ کے بڑے بڑے نام، بڑے بڑے لوگ، وہ اتنے انفلوئنشل لوگ ہیں جو ماضی میں رہے ہیں، جو بھی سرونگ ہیں، جن کا اس میں انٹرسٹ ہے، وہ سارے لوگ اس چیز کو دیکھتے ہیں کہ جناب اگلا چانسلر کون آ رہا ہے۔ اور دنیا بھر کی جو اسٹیبلشمنٹس ہیں، طاقتور ممالک کی جو اسٹیبلشمنٹس ہیں، ان کے جو لوگ ہیں ان میں بہت سارے لوگ آکسفورڈ یونیورسٹی کے گریجویٹس ہیں، ان کی بھی نظر ہوتی ہے کہ کون چانسلر آ رہا ہے۔ تو یہ ایک ایسی چیز ہے کہ میرے خیال میں حکومت کی ساری میڈیا مینجمنٹ ایک طرف دیکھی، پھر میری میڈیا مینجمنٹ کیسی جئی تئی پھیر دی، تو وہ میڈیا مینجمنٹ ساری ایک طرف، اور یہ جو ایک عمران خان کا یہ چانسلر کے لیے کھڑے ہونے والی بات ہے نا، یہ ایک طرف۔ اب ہر سرکل میں یہ چیز ڈسکس ہوگی، پاور کوریڈورز میں ڈسکس ہوگی، اور ان پاور کوریڈورز میں ڈسکس ہوگی جو عالمی سطح کے پاور کوریڈورز ہیں، جہاں پہ جناب مغرب میں آپ کے جتنے بھی ممالک ہیں، جس طرح پہلے بھی میں نے آپ کو بتا دیا، وہ پوچھیں گے اچھا عمران خان صاحب کیوں ہیں، اچھا اقوام متحدہ اس حوالے سے کیا کہہ رہی ہے۔ تو یہ ایک بہترین اسٹریٹجی ہے، روز اس حوالے سے انٹرنیشنل میڈیا میں خبریں آئیں گی، عمران خان صاحب کا مقدمہ ہائی لائٹ ہوتا رہے گا۔ میاں صاحب نے 4 سال لندن میں بیٹھ کے میرے خیال میں اپنا مقدمہ اس طریقے سے ہائی لائٹ نہیں کیا، نہ وہ کر سکے جس طریقے سے عالمی سطح پہ عمران خان صاحب نے جیل کے سیل کے اندر بیٹھ کے اپنا مقدمہ ہائی لائٹ کر دیا، اور موجودہ جو حکومت ہے اس کو بنیادی طور پہ ارریلیونٹ کر دیا کہ یہ اس حکومت کی تو کوئی ہے ہی نہیں، کوئی مطلب کہ کوئی امپورٹنس ہی نہیں ہے۔ تو یہ ایک بڑی زبردست ان کی اسٹریٹجی ہے، اور جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ اراکین پارلیمنٹ کے جانب سے ان کی حمایت کرنا، تو اب دیکھتے ہیں کہ اور کتنا ان کو سمپتھی ووٹ ملتا ہے۔ پر ان کا جو مقدمہ ہے وہ عالمی سطح کے اوپر جو ہے وہ انہوں نے جسے کہتے ہیں نا آٹو پائلٹ پہ لگا دیا ہے۔
اب یہ آٹو پائلٹ کے اوپر یہ چیز خود ہی چلتی رہے گی, خود ہی اس کو میڈیا کور کرتا رہے گا, خود ہی یہ چیزیں بار بار سامنے آتی رہیں گی, خود ہی یہ چیز ڈسکس ہوتی رہے گی, اور آٹو پائلٹ کے اوپر عمران خان صاحب کے مقدمے کی تشہیر اور اویئرنیس ہوتی رہے گی. اس کو کہتے ہیں جناب اسٹریٹجی. جیل میں بیٹھے ہونے کے باوجود وہ ادھر جا کے رونے کے باوجود کہ مجھے یہ کیوں کر دیا, مجھے کیوں نکال دیا, مجھے یہ ہو گیا وہ ہو گیا, نہیں. ہر موقع کے اوپر آپ کو ایک اسٹریٹجی نظر آتی ہے, ایک طریقہ کار نظر آتا ہے, اور وہ سم ٹائم اس میں کیوس بھی ہوتا ہے, لیکن اینڈ آف دا ڈے اگر آپ اس کے ریزلٹس چیک کریں تو لگتا ہے اس طرح کہ عمران خان کی جو اسٹریٹجی ہے وہ بہت زیادہ حاوی ہے PDM 2 کی حکومت کے اوپر. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.